حکومت جا ادارہ ان سے مقام مانن نو کوئی نہ ملے زمین قبضے میں نہیں ہے یو یو تے تھو جور بھی پان اے بھاگے بھی پان بھاگیا بھی پان اے پیرو کھڑندڑ بھی پان جڑے تا اے تنجا آیو ہی کان تو تا کے ایتھوں زمین ہتے آیو کتھا نم صاف ظاہر تو تا اے مقامی مانن جو حکومت جو پبلک پارک قبرستان ہندن جا مسن لازمی آئے تا پبایا ریکارڈ پھرائے تا میں کچھ توڑ گن ہے شرم ہوجائے تو یہ زمین مقامی مانن کے مٹائے دے جڑے تا آیا ہی باہر آئے کے مانو ہوٹل سے بیرا ہوا کے مانی پچائیندا ہوا وہ جو ہتا جا کروڑ پتی مانو تھی ویا بہتر یہ تو تاں جے مقامی مانن کے پانچ زمین عزت ہے حیا سے مٹائے دیو سبانے یہ نہ تھے جو قدرت کی پکڑ تاں جو اشر نشر خراب کر کرون کارون شداد جو اشر یاد کر موسم سندھی ہندو مان سبا جڑن کے لٹ فرن ان ملکیت سے قبضہ کرن چھڈے دیو لینڈ مافیا وارا تا محنت مزدوری کیا عزت کی روزی کمایا بچن کے حرام نہ کھارایا غریبن مزدورن مزدور لوڑے لوڑے مری ہوا کوئی بھی غریب نیاڑ کی شادیوں اولاد کے پڑھائیں پیٹ پالن پورا ہے ان کے گھر ملکیت عزت قبرستان مسن مسجد مندر میں کوئی بھی اکیوں وجی ویٹا آیا یہ تاج اکیوں کلو پکیار میں بلے اخبار اکیوں آن مہربانی کرے اصا حکومت کے اج ٹے ڈی احتجاج کرے اپیل کر رہا ہوں صاف ان کے اپیل کروں تو ان احتجاج میں اصل شریک تھو چیف جسٹس آف پاکستان کے اپیل کروں سندھ کے ہندو کے انصاف دیا وے اڑ مان کے قانون کے کٹہ